अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्क और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। क़ाबिज़ सह्यूनी रियासत इज़राइल के गज़ा के मज़लूम शहरियों पर 1.5 माह से जारी मज़ालिम ने इंसानियत को भी शर्मा दिया है। इज़राइली ख़ुद अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ अब मैदान में निकल आए हैं। इज़राइल की वहशाना जारहियत के बाइस गज़ा जो है वो खंडरात में तब्दील हो चुका है। 12,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें एक बड़ी तादाद जो है वो बच्चों की शामिल है। दुनिया भर से जंगबंदी की आवाज़ें उठने के बाद अब इज़राइल से भी फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा किया जा रहा है। तल अवीव में इज़राइल की गज़ा पर जारहियत के ख़िलाफ़ बड़ा मुज़ाहरा हुआ, जिसमें शरीक इज़राइली शहरियों ने प्ले कार्ड्स उठाकर शिरकत की, जिस पर लिखा हुआ था कि इस अस्पतालों पर बमबारी नामंजूर और बच्चों का कत्लेआम नामंजूर। इस तरह के जो है वो प्ले कार्ड उनके हाथों में थे। मुज़ाहरीन ने यरग़मालियों की फ़ौरी रिहाई का भी मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि जो लोग जंग के मुखालिफ हैं उनकी गिरफ़्तारी भी रुकनी चाहिए। दरअसल जो लोग वहाँ इज़राइल में जंग की मुखालफत कर रहे हैं उन्हें भी इज़राइली पुलिस जो है उठाकर ले जा रही है, उनको गिरफ़्तार कर रही है, और हर तरफ से जो आवाज़ें उनके ख़िलाफ़ उठ रही हैं उन्हें दबाने की जो है मुकम्मल कोशिश की जा रही है। और दहशतगर्द इज़राइल का फ़लस्तीनियों पर जारी तारीख़ का बदतरीन जुल्म अपनी इंतहा पर पहुँच गया है। इज़राइली फ़ौज ने ज़बरदस्ती गज़ा का सबसे बड़ा अश-शिफ़ा अस्पताल खाली करा लिया है। फ़ौज ने गुज़िश्ता रोज़ अस्पताल को मुकम्मल खाली कराने और डॉक्टरों को भी अस्पताल छोड़ने का हुक्म दिया था, जिसके बाद वहाँ भगदड़ मच गई थी। नवज़ायदा बच्चों को एक एक करके उठाना पड़ा। इंक्यूबेटर से एक बेड पर बच्चों को डाला गया, जिसके बाद अस्पताल से निकाला गया। एक बहुत ही दर्दनाक जो मंजर था वो जो देखने को मिला। उनमें से कई बच्चों को जो है ऑक्सीजन की फ़ौरी ज़रूरत है। अगर ऑक्सीजन नहीं मिले तो वो बच्चे जो है वो मर जाएंगे। और इसी तरह हुआ भी कि गुज़िश्ता रोज़ जो लोग ICU में थे उनकी तमाम लोगों की जो है वो मौत वाक़ई हो गई। वहीं क़ाबिज़ इज़राइली फ़ौज ने जो है मरीज़ों और बेघर फ़लस्तीनियों को ज़बरदस्ती अस्पताल से निकाल दिया, जिसके बाद 7,000 से ज़ायद अफराद जो है वो नक़ल मकानी को मजबूर हो गए। वहीं ज़ालिमों ने मज़लूम फ़लस्तीनियों को मैयतें तक उठाने की इजाज़त नहीं दी। अस्पताल के अतराफ़ की गलियों में मैयतें जो है वो बिखरी पड़ी हुई थी, जिनके लवाकिन मजबूर थे कि कोई आए और मैयतें जो है वो दफनाने में उनकी मदद करे, लेकिन इस तरह नहीं हुआ। वहीं गज़ा के शिफा अस्पताल के डायरेक्टर ने इज़राइल के उन दावों को मुस्तरद कर दिया, जिसमें उसने ये कहा था कि खुद वहाँ के जो अमला था उसी की दरख्वास्त पर जो है वो इस जो हॉस्पिटल जो है वो खाली कराया गया, और कहा कि मुश्किल सूरत हाल के बावजूद वहाँ का तिब्बी अमला काम कर रहा था और उन्हें जो है बंदूक की नोक पर वहाँ से जाने को मजबूर किया गया। बता दें कि अस्पताल में अब सिर्फ वो चंद मरीज़ बचे हुए हैं जिनकी हालत ऐसी नहीं है कि कहीं और उन्हें मुंतकिल किया जा सके, या फिर वो डॉक्टर वहाँ मौजूद हैं जिन्होंने जो है अस्पताल छोड़ने से इनकार कर दिया और वो ये कहते हैं कि बाहर भी मौत है और अगर मरना है तो अपने मरीज़ों के साथ ही हम मरेंगे। वहीं गुज़िश्ता रोज़ इस्राएली फ़ौज ने सफ़ाकियत की इंतहा करते हुए कब्रों से जो इज्तिमाई कब्रें वहाँ पर अशफा अस्पताल में बनाई गई थी उन्हें भी जो है वहाँ से उन 100 से ज़ायद लाशों को वहाँ से उन्होंने निकाल दिया है। वहीं 7 अक्टूबर को सहराई मौसीकी के मेले पर होने वाले हमले के बारे में जो है अब नई तफसीलात निकल कर सामने आई हैं, जिसमें ये भी अब तस्दीक कर ली गई है कि इजरायली फ़ौजी हेलीकॉप्टर ने ही हमास के कारकुनों पर हमले के दौरान वहां आम लोगों को निशाना बनाया था और इसी की वजह से कॉन्सर्ट में सैकड़ों इजरायलियों की जानें चली गई थी। खुद इजरायली मीडिया हॉरेट्स ने जो है इसकी तस्दीक कर दी है। तो गुज़िश्ता दिनों से ये बातें गर्दिश कर रही थी कि नेतन्याहू इज़राइल और हमास के दरमियान कैदियों की रिहाई के बदले जो है जंगबंदी पर मुआहदा होने वाला है, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ नेतन्याहू ने इस तरह के किसी भी मुआहदे से इनकार कर दिया है। उसने कहा कि अभी तक कोई मुआहदा नहीं हुआ है और असीरों की रिहाई के बारे में बहुत सारी गलत मालूमात जो है वो फैलाई जा रही हैं। जंग में 3 दिन के वक़्फ़े के बदले 50 असीरों को रिहा करने के मुआहदे के आम खाके पर इत्तिफाक करने की खबरें जो है गुज़िश्ता रोज़ से सामने आ रही थी। वहीं नेतन्याहू की ब्रीफिंग के चंद ही घंटे के बाद वाशिंगटन पोस्ट ने एक और रिपोर्ट कर दिया और कहा कि अमेरिका इजराइल और हमास लड़ाई में 5 दिन के वक़्फ़े के बदले दर्जनों ख़वातीन और बच्चों को रिहा करने के मुआहदे तक पहुंचने के करीब पहुंच गए हैं। हालांकि अब क्या होने वाला है ये उसकी ताज़ा सूरत हाल जो है वो सामने नहीं आई, लेकिन एक तरफ नेतन्याहू एक बयान दे रहे हैं तो दूसरी तरफ से कई सारी खबरें जो है इस ताल्लुक़ से गर्दिश कर रही हैं। आखिर क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
اترکاشی میں زیر تعمیر سرنگ کو گرے 8 دن گزر چکے ہیں، جس میں 41 مزدور پھنسے ہوئے ہیں، لیکن ایک بھی مزدور کو باہر نکالنے میں اب تک کامیابی نہیں ملی ہے، جس کی وجہ سے ان مزدوروں کے اہل خانہ بھی مایوس ہو گئے ہیں اور انہوں نے جو ہے اپنا احتجاج بھی درج کرایا ہے۔ اندر پھنسے کارکنوں کے حوصلے بھی ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ان کے ساتھی اور لواحقین انتظامیہ کی ناکامی پر بھی ناراض۔ ان مزدوروں کو نکالنے کے لیے جو مشین دہلی سے لائی گئی تھی، وہ مشین بھی کل سے کام کرنا اس نے بند کر دیا ہے۔ وہ اندور سے ایک نئی مشین لائی گئی ہے، جسے اب جو ہے سرنگ کے اندر 200 میٹر تک لے جایا جا رہا ہے تاکہ رکے ہوئے کام کو آگے بڑھایا جا سکے۔ اب افقی طور پر یعنی کہ سامنے سے سوراخ کرنے کے بجائے جو ہے وہ عمودی طور پر یعنی کہ اوپر سے سوراخ کیے جائیں گے تاکہ ملبے کو آسانی سے ہٹایا جا سکے۔ وہیں پائپ لائن کے ذریعے اندر پھنسے مزدوروں کو غذائیت سے بھرپور فوڈ سپلیمنٹس اور ORS بھیجا جا رہا ہے، جو کہ ٹنل کے اندر پھنسے مزدوروں کے لیے یہی ایک لائف لائن بنا ہوا ہے۔ ادھر ریسکیو آپریشن میں تاخیر کی وجہ سے مزدوروں کے اہل خانہ اور ساتھی کارکنوں میں بھی ناراضگی بڑھ گئی ہے اور انہوں نے اپنا جو ہے شدید احتجاج بھی درج کرایا ہے۔ راجستھان اسمبلی انتخابات کے پیش نظر ریاست میں سیاسی سرگرمیاں عروج پر ہیں۔ سبھی پارٹیاں انتخابی اجلاس اور ریلیوں میں مصروف ہیں۔ آج کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے بھی راجستھان پہنچے اور بھرت پورہ میں جلسے عام سے خطاب کیا۔ اس دوران انہوں نے جو ہے دلت کی پٹائی کرنے والے ایک لیڈر کو BJP کے ذریعے ٹکٹ دیے جانے پر PM مودی کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ قابل ذکر ہے کہ گزشتہ سال جو ہے ہرشا کے ساتھ رکن اسمبلی نے جو ہے بے رحمی سے پٹائی کر دی تھی۔ وہیں کانگریس نے اس معاملے کو پھر سنجیدگی سے لیتے ہوئے رکن اسمبلی کی ٹکٹ کاٹ دی تھی۔ ٹکٹ کاٹنے کے بعد وہ BJP میں شامل ہو گئے اور اب BJP کی جانب سے جو ہے انہیں امیدوار بنایا گیا ہے۔ اتر پردیش میں حلال سرٹیفکیٹ سے متعلق مصنوعات پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے ذریعے حلال سرٹیفکیٹ سے متعلق معاملے پر نوٹس دینے کے بعد ہفتے کو پابندی کے بارے میں حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ حکم کے مطابق حلال سرٹیفکیشن والی خوردنی مصنوعات کی مینوفیکچرنگ، ذخیرہ اندوزی، تقسیم اور خرید و فروخت پر فوری اثر سے پابندی لگائی گئی ہے۔ حلال سرٹیفکیشن والی دوائیں، علاج کی چیزیں، کاسمیٹک کی مینوفیکچرنگ، ذخیرہ اندوزی، تقسیم اور خرید و فروخت اتر پردیش میں کرتے ہوئے پائے جانے پر متعلقہ شخص یا فرم کے خلاف جو ہے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ تاہم اس پابندی کا اطلاق برآمدات کے لیے تیار کی جانے والی غذائی مصنوعات پر نہیں ہوگا۔ اتر پردیش حکومت نے دعویٰ کیا ہے کہ حلال سرٹیفکیشن کے بغیر مصنوعات کے استعمال کی حوصلہ شکنی کی کوششیں غیر منصفانہ مالی فوائد کا باعث بنتی ہیں اور طبقاتی نفرت کے بیج بونے، معاشرے میں تقسیم پیدا کرنے اور ملک کو کمزور کرنے کی حکمت عملی کا حصہ بنتی ہے۔ حالانکہ ہم نے دیکھا تھا کہ اس سے قبل ہندوتوادی تنظیموں کی طرف سے اس طرح کے شوشے چھوڑے جاتے تھے اور کہا جاتا تھا کہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، حلال مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جانا چاہیے، لیکن اب حکومتی سطح پر اس کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے اور حکومتیں اب کہہ رہی ہیں کہ آپ جو کہیں گے ہم وہی کریں گے۔ اور 2024 انتخابات آنے والے ہیں تو اب صاف طور پر یہ نظر آ رہا ہے کہ ہندوتواد تنظیموں کو جو ہے اب بے لگام کر دیا جائے گا اور جو کچھ وہ کہیں گے حکومتیں اب وہ کرنے بھی والی ہیں۔ جب اس طرح کی صورتحال اگر ہوگی تو پھر کیا مستقبل ہوگا، یہ دیکھنے والی بات ہوگی۔ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا شرما راجستھان میں اسمبلی انتخابات کی مہم میں شرکت کے لیے گزشتہ روز جے پور پہنچے۔ اس دوران ہیمنت بسوا شرما نے کانگریس جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے پرینکا گاندھی کے بیان کا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں ہندوؤں کے لیے 2 لفظ نہیں بولوں گا تو کیا بابر اور اورنگزیب کے لیے بولوں گا۔ ہندوستان میں ہندو کا مطلب ہے واسودیو کٹمبکم۔ آسام کے وزیر اعلیٰ نے جے پور میں پہنچنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ اس طرح کا جو ہے وہ بیان دیا ہے۔ پرینکا گاندھی نے دراصل طنزیہ انداز میں BJP پر مذہب کے نام پر ووٹ مانگ کر عوام کو گمراہ کرنے کا الزام لگایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ BJP ہمیشہ لوگوں کو مذہب، مندر اور مسجد کے نام پر تقسیم کر کے ووٹ کی سیاست کرتی ہے۔ انہوں نے عوام سے BJP کے جھانسے میں نہ آنے کی اپیل کی تھی اور اب اس بیان کو لے کر اب آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا شرما نے جو ہے اس طرح کا بیان دیا ہے۔ MIM کے سربراہ اسدالدین اویسی نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ پر مسلم ریزرویشن پر ان کے بیان پر سخت نکتہ چینی کی ہے اور کہا کہ یہ BJP کی نفرت کی سیاست ہے۔ قبل ازیں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے حیدرآباد میں BJP کے منشور کو جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر BJP اقتدار میں آتی ہے تو 4% غیر آئینی مسلم ریزرویشن کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ حیدرآباد کے علاقے ملک پیٹ اسمبلی حلقے میں ایک عوامی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اویسی نے کہا کہ ریزرویشن ہٹانے کا مطلب پسماندہ لوگوں کو روزگار کے مواقع سے محروم کرنا ہے۔ حکومت ہند کے وزیر داخلہ امت شاہ اور انہوں نے آتے ہی سیدھا مجلس پر تنقید کرنا شروع کر دیا اور کہا انہوں نے کہ اگر BJP کو موقع ملے گا تلنگانہ میں تو وہ تلنگانہ سے
جو مسلم اقلیت کو 4% تحفظات مل رہے ہیں وہ اس کو ختم کر دیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ امت شاہ نے یہ بھی کہا کہ بی جے پی کو موقع ملے گا تو تلنگانہ میں یونیفارم سول کوڈ کو نافذ کریں گے. یہ 4% تحفظات جو ملے ہیں اس میں مجلس اتحاد المسلمین کی بڑی کوششیں رہی، بڑی قربانیاں رہی. اور مجھے یاد آتا ہے کہ اس وقت مولانا عبدالرحیم قریشی صاحب کی قیادت میں ہم نے 4% تحفظات کی جد و جہد کو لے کر پورے اس وقت کے آندھرا پردیش میں ہم نے ایک مہم چلائی تھی. وہیں اویسی نے کہا کہ تمام مسلمانوں کو ریزرویشن نہیں ملتا، صرف پسماندہ طبقے میں درج لوگوں کو ملتا ہے. وہیں امت شاہ کا کہنا ہے کہ تمام مسلمانوں کو ریزرویشن ہندوؤں کو نفرت سے بھرنے کے لیے ملتا ہے. واضح ہے کہ تلنگانہ میں 30 نومبر کو اسمبلی انتخابات ہوں گے، جبکہ تلنگانہ سمیت دیگر 4 ریاستوں کے اسمبلی انتخابات کے نتائج کا اعلان 3 دسمبر کو کیا جائے گا. 2018 کے پچھلے اسمبلی انتخابات میں حکمراں BRS، جس کا پہلے نام TRS تھا، اس نے 119 میں سے 88 نشستوں پر کامیابی حاصل کی تھی، جبکہ کانگریس صرف 19 نشستیں ہی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی تھی، جبکہ BJP کا وہاں کوئی نام و نشان نہیں تھا. تو ناظرین، خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrkhabar.com پر رجوع کر سکتے ہیں. ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں. تو ناظرین اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.